السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ میں آج آ گیا ہوں، ریاض میں ہی ہوں، پہاڑ کے اوپر ہوں، اور پہاڑ سے میں اتر رہا ہوں، تقریباً 20 کلومیٹر اوپر چڑھائی ہے، اور اتران جو ہے تقریباً 8 کلومیٹر ہے، تو اتر رہا ہوں اس سمے میں آہستہ آہستہ۔ دیکھو گھر کتنا چھوٹا چھوٹا دکھ رہا ہے۔ تو ہم ابھی ہائی وے پہ پہنچنے والے ہیں کچھ ہی سمے، اور گھر کے طرف نکلنا ہے مجھے۔ لوکیشن پہ آیا تھا میں، ابھی پہنچ چکا ہوں ہائی وے کے طرف۔ اس کے بعد مجھے یہاں سے تقریباً گھر کے لیے جانا ہے 40 کلومیٹر، اور سیکورٹی بہت ہارڈ ہے یہاں۔ میرا اقامہ، میرا لائسنس، گاڑی کا فوٹو، گاڑی کا نمبر لیا، جانے دیا، سیم ٹو سیم پھر وہی ریٹرن کیا ہوں، وہ اس نے ریٹرن کیا ہے۔ تو ابھی میں نکل رہا ہوں، جا رہا ہوں گھر کی طرف۔ امریکہ سے لڑکی سامان بھیجی تھی اپنی سہیلی کو دینے کے لیے، اور یہ دیکھ کے میں جا رہا ہوں۔